السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ صحیفہ حمام بن منبہ میں موجود حدیث نمبر 16 پیش خدمت ہے، جس کا عنوان ہے روزے کی فضیلت۔ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصیام جنۃ فإن کان احدکم یوما صائما فلا یجہل ولا یرفث فإن امرؤ قاتله او شاتمه فليقل انی صائم انی صائم رواہ البخاری ومسلم۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزہ ڈھال ہے، پس اگر تم میں سے کوئی شخص کسی دن روزے دار ہو، نہ تو وہ جہالت سے پیش آئے اور نہ ہی فحش کلامی کرے، بس اگر کوئی شخص اس سے لڑائی کرے یا اسے گالی دے تو اس روزے دار کو چاہیے کہ جواباً کہے، میں روزے دار ہوں، میں روزے دار ہوں۔ اس حدیث کو امام بخاری، مسلم اور دیگر محدثین رحمہم اللہ نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث میں جو لفظ آئے ہیں، روزہ ڈھال ہے، یعنی گناہوں سے بچانے والے، کہ روزہ شہوت کو توڑ دیتا ہے اور جسم میں کمزوری واقع ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے انسان گناہوں سے دور رہتا ہے، روزہ آگ سے بچاتا ہے، کیونکہ روزہ خواہشات نفسانی سے روکتا ہے اور آگ ان سے ڈراتی ہے، لہذا آدمی جہنم سے بچ جاتا ہے۔ اس معنی پر یہ حدیث دلالت کرتی ہے، جس کے الفاظ کچھ اس طرح ہے، الصوم جنۃ من النار، روزہ آگ سے ڈھال ہے۔ سنن ترمذی۔ یاد رہے، دونوں معنی مراد لینے میں کوئی حرج نہیں، دونوں معنی لازم و ملزوم ہے، کیونکہ دنیا میں جب آدمی نفسانی خواہشات اور معاصی سے رک جائے گا تو یہ چیز اس کے لیے جہنم سے بچاؤ کا سبب بنے گی اور وہ جہنم میں نہیں جائے گا۔ پس جب تم میں سے کوئی شخص کسی دن روزے دار ہو تو وہ جہالت کی باتیں نہ کرے۔ علامہ قرطبی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، حدیث کے ان الفاظ سے یہ نہ سمجھا جائے کہ بغیر روزے کے یہ کام مباح اور جائز ہے، بلکہ حدیث کے الفاظ سے روزے دار کو تاکیداً منع کیا گیا ہے، جبکہ دوسروں کے لیے بھی منع ہے۔ فتح الباری۔ مزید یہ کہ روزے دار کو چاہیے کہ اگر کوئی شخص اس سے لڑے تو وہ جواب میں انی صائم کہے۔ امام بغوی رحمہ اللہ اس الفاظ کے بارے میں بیان فرماتے ہیں کہ یہ الفاظ دو معانی کے متحمل ہے۔ نمبر ایک، روزے دار یہ الفاظ با آواز بلند سامنے والے کو کہے تاکہ جھگڑا کرنے والا جھگڑے سے رک جائے۔ نمبر دو، یا یہ الفاظ وہ با آواز پست اپنے آپ سے کہے اور اس کا یہ کہنا اسے جھگڑا کرنے سے مانے ہوگا اور جھگڑا کر کے وہ اپنا اجر و ثواب ضائع کرنے سے بھی بچ جائے گا۔ یقیناً میں روزے دار ہوں، یہ الفاظ حدیث میں دو مرتبہ وارد ہے، محض منع میں مزید شدت پیدا کرنے کے لیے، اور گویا کی ایک مرتبہ وہ جھگڑا کرنے والے کو ڈانٹ رہا ہے جس نے روزے کی حرمت کو پامال کیا اور گالی دے کر اپنا اجر و ثواب کم کرنے میں واقع ہوا، اور دوسری مرتبہ انی صائم کہہ کر وہ اپنے آپ کو یاد دلا رہا ہے تاکہ وہ جھگڑا نہ کرے اور اپنا اجر و ثواب کم نہ کرے۔ اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہوا کہ بندہ اپنی مخفی عبادت کو ظاہر کر سکتا ہے، بشرطیے کی فخر و ریا نہ ہو، بلکہ اس سے ترغیب مراد ہو یا کوئی اور مصلحت۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو فرض روزوں کے علاوہ
نوافل روزوں کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔